اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ فجر اور عصر پابندی سے ادا کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہرگز وہ آدمی جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا جو سورج نکلنے سے پہلے فجر کی نماز اور سورج غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز پڑھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ آپ دوستوں کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب۔